अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करते हैं पाकिस्तान के स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में बढ़ते हुए मनशियात के इस्तेमाल के रुझान के बारे में। हर साल आधा मिलियन पाकिस्तानी लोग जो हैं वो इस ड्रग एडिक्ट लिस्ट में शामिल हो रहे हैं और इनमें से ज़्यादातर की जो एज है, जो उम्र है, वो 18 से लेके 25 साल तक की है। हर 10 में से एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट जो है वो किसी न किसी तरह का की नशे आवर चीज़ इस्तेमाल करता है और हमारी कुल 6% ऑफ द पॉपुलेशन यानी कि लगभग 6.7 मिलियन पीपल जो हैं वो किसी न किसी तरह का नशा इस्तेमाल कर रहे हैं, जिनमें से 9% जो हैं वो एडल्ट मर्द हजरात हैं और 2.9% जो हैं वो एडल्ट फीमेल्स हैं। तो ये सब क्या होता है, क्यों लोग इसकी नशे आवर चीज़ें इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, कौन कौन सी चीज़ें आसानी से अवेलेबल हैं और उनसे क्या उनको मज़ा आता है और फिर उसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जब उनको वो ड्रग ना मिले, इस सब के बारे में आज हम बात करते हैं और हमें इन लोगों को कैसे हेल्प आउट करना है। मैं हूँ डॉक्टर मरियम अतीक। तो ड्रग एडिक्शन जो है, नशे आवर अद्वियात की लत जो है, चीज़ों की लत जो है, वो एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सा एक दिमागी डिसऑर्डर है जिसमें हमारा दिमाग और हमारा बिहेवियर दोनों ही चेंज हो जाते हैं और इसकी वजह से हम अपने आप को कंट्रोल करने के काबिल नहीं रहते कि हम उस ड्रग को दोबारा ना लें, हम उसको बार बार यूज़ करने पे मजबूर हो जाते हैं। तो ये एक भंवर है जिसमें कि हम फंसते ही चले जाते हैं, उससे निकलना बहुत मुश्किल है। इनिशियली ये एक न्यू एक्सपीरियंस के तौर पे लोग इस्तेमाल करते हैं कि चलो एक दफ़ा लेके देख लेते हैं क्या होता है और फिर वो उसकी लत में पड़ जाते हैं। बहुत जल्दी इसकी लत लग जाती है चंद दफ़ा के इस्तेमाल से ही। तो ये किस किस को लगती है? हर एक को तो नहीं लगती। जहाँ पे फैमिली स्ट्रक्चर हमारा मजबूत ना हो, जहाँ फैमिली इश्यूज चल रहे हों, ब्रोकन होम्स हों, सिंगल पेरेंट्स हों या फिर लड़ाइयाँ भड़ाइयाँ घर में चलती रहें या फिर बहुत गुर्बत हो या फिर बहुत ज़्यादा पैसे की फरावानी हो, इन सब केसेस में लोग जो है वो सुकून हासिल करने की खातिर ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं। इसी तरह से पीयर प्रेशर एक बहुत बड़ी चीज़ है जो कि ख़ासकर टीन्स और स्टूडेंट्स में ये होता है कि एक दूसरे से बढ़ने की खातिर और अपने आप को हाई सोसाइटी में प्लेस करने के लिए, एक दूसरे को खुश करने के लिए जो है वो मनशियात का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं या लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए। फिर जो है कुछ स्टडी स्ट्रेस की वजह से करते हैं कि जी उनको बहुत पढ़ाई का बोझ है, बहुत अंडर प्रेशर आ रहे हैं, टू मच उनसे जो है एक्सपेक्टेशन है पेरेंट्स की भी, टीचर्स की भी, तो वो फिर इनको इस्तेमाल करके ज़हनी सुकून समझते हैं कि उनको आ रहा है और वो यूज़ कर लेते हैं। फिर कुछ के जो है वो मौरूसी तौर पे उनको ये ड्रग्स जो है वो आम लोगों से ज़्यादा प्लेजर देते हैं। अगर आम लोगों में किसी चीज़ का रिवॉर्ड 10% है तो उनको उसका 1% है तो उनको 10% रिवॉर्ड मिल रहा होता है ये ड्रग्स यूज़ करके, तो वो उसकी लत में पड़ जाते हैं। अगर उनके घर में कोई बड़े हैं जो इस किस्म की डिफरेंट चीज़ें, सिगरेट, अल्कोहल वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि हमारा मुल्क जो है वो इलीगल ड्रग ट्रेड से हर साल कम से कम 2 बिलियन US डॉलर्स कमा रहा है, तो हमारी सड़कों पे ये बहुत इजीली अवेलेबल है। तो जब लोगों को ऐसे मसाइल होते हैं और चीज़ इजीली अवेलेबल हो तो वो उसको हासिल कर लेते हैं और जब बार बार यूज़ करते हैं या चंद दफ़ा भी यूज़ करते हैं तो उसकी लत लग जाती है उनको। तो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो इजीली अवेलेबल हैं? सिगरेट, अल्कोहल, शराब, ये तो हैं ही। इसके अलावा भांग, चर्स, गांजा, अफीम और शीशा आजकल एक हाई सोसाइटी का एक बहुत लाजमी सा जुज़ है कि जी जब तक लड़के लड़कियां जो हैं वो एक जगह इकट्ठे होकर शीशा ना पी रहे हों तो वो समझते हैं कि जी वो हाई सोसाइटी में शामिल नहीं हुए। उसमें ये सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, बर्न की जाती हैं, उनको या तो स्मोक किया जाता है या नाक से सुड़का जाता है और जो है या इंजेक्शंस के फॉर्म में इनको लगाया जाता है। फिर आइस क्रिस्टल्स जिसको कहते हैं, क्रिस्टल मेथ कहते हैं, मेथाम्फेटामिन क्रिस्टल्स होते हैं, छोटे छोटे चीनी के टुकड़ों की तरह से, बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं। उनका असर जो है वो 6 से 12 घंटे तक रहता है, तो वो लोगों के जो ड्रग एडिक्शन में मुब्तला हैं बहुत फेवरेट होते हैं कि बड़े लंबे अरसे तक उसका मज़ा चलता है।
تو مزہ کیا ہوتا ہے ان کا؟ یہ جو ڈرگز ہیں یہ ہمارے برین میں ایک ڈوپامین ہے وہ سیکریٹ کرتے ہیں، یا ڈوپامین لائک سبسٹنسز سیکریٹ کرتے ہیں، جس کو کہ پلیجر ڈرگ یا پلیجر ہارمون کہا جاتا ہے، اور اس سے ہمیں بہت خوشی حاصل ہوتی ہے. ہم لگتا ہے کہ جی دنیا میں کوئی مسائل نہیں ہے، کوئی فکر فاقے کچھ نہیں ہے، اور ہم اپنے آپ کو جو ہے نا وہ سمجھتے ہیں جو کہ ہم نہیں ہیں، ہر فکر سے آزاد، ہر غم سے آزاد. اور پھر جو ہے وہ کنسنٹریشن بڑھاتا ہے، انرجی لیول بڑھاتا ہے، پرفارمنس بڑھاتا ہے، الرٹنس بڑھاتا ہے انیشل یوز سے. تو اسٹوڈنٹس وغیرہ اس سے بہت خوش ہو جاتے ہیں کہ جی یہ لینے سے تو ہماری پرفارمنس بہت اچھی ہو رہی ہے. پھر اسی طرح سے یہ جو ہے بھوک نہیں لگاتا، تو آپ کو جو ہے وزن کم ہونے لگتا ہے، تو خواتین جو ہے وہ اس کے چنگل میں پھنس جاتی ہیں کہ جی یہ تو ویٹ لاس کر کے دے رہا ہے ہمارا. پھر لیکن تھوڑے عرصے کے بعد جو ہے آپ کو وہی ڈرگ وہ فائدہ نہیں دے رہا ہوتا، اور آپ کو اس کی کوانٹٹی بڑھانی پڑتی ہے، اس کی مقدار انکریز کرنی پڑتی ہے. یہ ہے ڈپینڈنس کی سٹیج. اور اس وقت اگر اس کی مقدار نہ بڑھائی جائے یا وہ ڈرگ نہ دیا جائے تو باڈی میں شدید ترین سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں جن کو کہ ودرول سمٹمز کہتے ہیں، اور اس سے جو ہے وہ آپ کا پورا نظام جو ہے وہ درہم برہم ہو جاتا ہے. آپ کیسے پہچانیں گے کہ کسی کو ودرول سمٹمز ہو رہے ہیں؟ ان کو نیند آ رہی ہوگی، ان کو ڈراؤزینس ہوگی، ان کی کوآرڈینیشن افیکٹڈ ہوگی، ان کے ہاتھ پاؤں صحیح سے چل نہیں رہے ہوں گے، ان میں شیورز ہو رہی ہوں گی، تو وہ موٹر سکلز افیکٹڈ ہیں. ان کی آنکھیں انوالنٹری طور پہ ہل رہی ہوں گی کیونکہ ان کا مائنڈ فوکس ہی نہیں کر پا رہا، مائنڈ ڈپریسڈ ہے. پھر ان کی کنسنٹریشن جو ہے وہ خراب ہوئی ہوگی، ان سے باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہوں گی، ان سے صحیح فیصلے نہیں کیے جا رہے ہوں گے، ان کی ججمنٹ کلاؤڈڈ ہوگی، ان کو چیزیں بھول رہی ہوں گی. بھوک نہیں لگنے سے ان کا وزن کم ہو رہا ہوگا، موڈ اریٹیبل ہوگا، غصہ آ رہا ہوگا، اور روڈ بیہیویئر ہوگا. مائنڈ ڈپریسڈ ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کس انوائرمنٹ میں ہیں، کہاں ہیں. تو آپ بہت سے لوگ اپنے کپڑے اتار رہے ہوتے ہیں، پھاڑ رہے ہوتے ہیں، بال نوچ رہے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کر کیا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بریدنگ شیلو ہوگی، اور ہارٹ ریٹ بڑھا ہوا ہوگا، بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہوگا، ٹیمپریچر جو ہے وہ ایلیویٹڈ ہوگا. تو یہ سارے اس کے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ جی یہ شخص بری طرح اس کی ڈپینڈنس میں آ چکا ہے. اور اگر یہ پرولونگ یوز ہو اس کا تو آپ کا لائف سپین ایکچولی شارٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کو ڈفرینٹ بیماریاں جیسے جگر کی سوزش ہے، پیلیا ہے، سیروسز ہے، لیور کے کینسرز ہو جاتے ہیں، آپ کو السرز ہو جاتے ہیں پیپٹک اینڈ گیسٹرک قسم کے، اور آپ کو جو ہے وہ کڈنیز میں سیکریٹ کرنا پڑتا ہے، ان پہ زیادہ بوجھ پڑتا ہے تو آپ کو کڈنی ڈیمیج ہو جاتا ہے، کڈنی فیلیئرز ہو جاتے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے ان لوگوں کے لیے؟ ان کو پہچاننا ہے، ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے، صرف انہی کو نہیں جو کہ ایڈکشن میں پڑے ہیں، بلکہ ان جنرل ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس آپ نے اسپریڈ کرنی ہے، تاکہ لوگوں کو ان کا نقصان پتا ہو کہ یہ صرف وقتی فائدہ ہے جو ان کو خوشی حاصل ہو رہی ہے، اور وہ اپنے آپ کو خدا سمجھ رہے ہیں، اور ان کو بالکل ایسی گاڈ لائک فیلنگ ہوتی ہے کہ جی وی آر آن ٹاپ آف دا ورلڈ. تو وہ اس وقت اس کے استعمال سے پرہیز کریں. اس کے لیے ایجوکیشن اویئرنیس بہت ضروری ہے. پھر سپورٹ گروپس ہونے چاہیے جہاں لوگ بات کر سکیں سائیکالوجسٹ سے، اپنے جیسے لوگوں سے، تاکہ انہیں پتا ہو کہ کس کس مسائل سے وہ اس میں پڑ گئے ہیں اور اس سے کیسے نکلنا ہے. پھر جو ان کے ٹریگر فیکٹرز ہیں، جو ان کے گھریلو مسائل ہیں، یا پیئر پریشرز ہیں، یا اسپاؤس پرابلمز ہیں، یا ٹاکسک ریلیشن شپس ہیں، ان سے باہر وہ آ سکیں. پھر ہمیں جو ہے وہ بڑے لیول پہ، گورنمنٹ کے لیول پہ ان کی ایزی اویلیبلٹی کو روکنا ہے، اور گھر کے لیول پہ ہمیں جو ہے وہ کنٹرولڈ پاکٹ منیز ہونی چاہیے، اور ان کی پوری جو ہے اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے کہ یہ کہاں استعمال ہو رہی ہے اور کیسے استعمال ہو رہی ہے. ایک دوسرے کو ہم نے ساتھ دینا ہے، بات کرنی ہے، پراپر کمپینین شپ ہونی چاہیے، تاکہ کسی کو لونلی فیل نہ ہو اور وہ سکون کی خاطر ان ڈرگس کی طرف نہ چلا جائے. پھر اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کو دوائیوں کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو آپ کو ڈرگ تھراپسٹ کے پاس لے کے جانا ہے، ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں ڈالنا ہے، اور چند مہینے چند ہفتے کے استعمال سے، دوائیوں کے اور آبزرویشن سے وہ دوبارہ سوسائٹی میں نارمل انسانوں کی طرح رہنے کے قابل ہو جاتے ہیں.
تو پلیز اس کو سمجھیے اور اس کے بارے میں سوچئے کہ جی یو ہیو ٹو سے نو ٹو ڈرگس, ٹو آل کائنڈس آف ڈرگس, whether it is simple nicotine, a cigarette, or is it alcohol, or is it any other addictive substance. پلیز اس کے چنگل میں مت پھنسیے اور اپنی زندگی کو چھوٹا مت کیجیے, اس کو بہتر طور پہ گزاریے. آپ کو یہ ہائی کی فیلنگ چاہیے تو اس کے لیے آپ ایکسرسائز کیجیے, اس سے آپ کو ایسے ہی ہارمونز ملیں گے جو کہ آپ کو اتنا ہی خوش کریں گے, اتنا ہی ہائی کریں گے, آپ کی کنسنٹریشن بڑھائیں گے اور آپ کو اچھے سے صحیح طور پہ صحت مند رکھ کے لے کے چلیں گے. السلام علیکم.